بسم الله الرحمن الرحيم. وہی ایک ہی سوال ہے پھر دے دیتے ہیں آپ کہ مدینہ شریف کس طرف ہے. میں نے خرچہ لیا پھر کسی کے لیے عمرہ کیا, بالکل جائز ہے. داڑھی کی شرعی حد جو ہے وہ ایک مشت ہے. داڑھی کا پتہ نہیں کیا والے حصے سے بارہ داڑھی کی ایک مشت ہونی چاہیے, اس سے زیادہ کاٹ سکتے ہیں. آپ زمزم بھی بیٹھ کے پئیں لیکن کھڑے ہو کے پئیں تو جائز ہے. بارہ استنجے کے بعد بھی قطرے آتے ہیں تو احتیاط کریں, ہر نماز کے لیے نیا وضو کریں اور نیچے انڈرویئر یا کوئی چیز رکھیں تاکہ کوئی قطرہ مسجد میں نہ گرے. مونچھیں رکھ سکتے ہیں؟ ہاں جی بالکل رکھ سکتے ہیں, لیکن یہ نہیں کہ دو دو فٹ کی مونچھیں. جو لوگ زندہ ہیں بالکل ان کے لیے بھی آپ عمرہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اپنے لیے کر کے دعا کرو کہ اس کا ثواب اللہ ان کو دے. حضور کے زمانے آئے مثال سے لے کر آج تک حرم شریف اور مسجد نبی میں جماعت سے نماز ہوتی رہی یا درمیان میں کوئی رکاوٹ وغیرہ جاری ہوئی؟ نہیں, بالکل نہیں, بالکل نماز ہوتی رہی اور صحابہ اسی طرح پڑھتے رہے جیسے حضور پاک نے پڑھائی ہے. پھر تابعین مجتہدین نے بھی انہی سے لیا ہے, اپنی طرف سے تو کوئی مسئلہ نہیں بنایا. اگر احرام ہم ہوٹل سے باندھ لیں مسجد عائشہ جا کے وہاں سے نیت کر کے آ جائیں, بالکل جائز ہے. کہتے جی کہ میاں بیوی کو اپنے جسم کے ہر حصے کو چومنا جائز ہے, بالکل جی مزے سے چومیں, اچھی بات ہے. کلمہ بھی پڑھتے رہو, حجر اسود بھی چومتے رہو اور عورتوں کی شرمگاہیں بھی چومتے رہو. یہ نصیب نصیب کی بات ہے, کسی کو حجر اسود ملا تمہیں عورت کو بدن ملا.